السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی جاوید بھائی فرمائیں, کیسے حال ہیں؟ مولوی صاحب, میرا آج کا ایک سوال تھا کہ ہمارے یہاں پرسوں جمعہ میں ایک مولوی صاحب نے بتایا کہ سارے نبیوں نے یہ دعا کی تھی کہ اللہ مجھے نبی مت بنا, حضور کا امتی بنا, اس طرح سے وہ گئے. اور دوسری بات بھی یہ کہے کہ آدم علیہ السلام نے جو ہے حضور کے صدقے طفیل میں دعا کی, تب جا کے قبول ہوئی. اس کے بارے میں تھوڑا وضاحت کریں گے تو مہربانی کی ضرورت ہے. دیکھیے جاوید بھائی, یہ دونوں باتیں جھوٹی ہیں اور یہ تہمت ہے, یہ بہتان ہے شریعت کے اوپر. یہ دونوں ہی باتیں جھوٹی ہیں, آپ اس پر دھیان مت دیجئے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جو مقام ہے وہ اتنا بڑا ہے, اللہ تعالیٰ نے وہ مقام اتنا بڑا بنایا ہے, اب ہمیں اس میں اپنی طرف سے کچھ اضافہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اللہ نے جو مقام ہمارے نبی کو دے دیا ہے وہ بہت بڑا ہے, اب ہم اور آپ اپنی طرف سے اس میں اضافہ نہ کریں, یہ شریعت پر جھوٹ ہوگا, الزام ہوگا. تو یہ جھوٹ ہے سراسر, آپ اس پر دھیان مت دیجئے, یہ غلط ہے. بلکہ آپ دیکھیے, اگر آپ اس پر غور کیجئے کہ اس کا نتیجہ کیا بنتا ہے, اس کا جو ہے انجام کیا ہے. جیسے اگر کوئی نبی یہ دعا کر رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ تو مجھے نبی نہ بنا بلکہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی بنا دے, اس کا مطلب یہ ہوگا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے امت میں جو لوگ ہیں وہ سارے لوگ نبیوں سے بھی افضل ہیں. اس کا یہی تو مطلب ہوا. اس کا سیدھا مطلب یہ ہوا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی نبیوں سے ان کا اونچا مقام ہے. اب یہ کتنا بڑا جھوٹ ہے اور نبیوں کے ساتھ کتنی بڑی گستاخی ہے یہ. تو اللہ کے یہ اپنی سمجھ میں ایسے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم جو ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو عزت دے رہے ہیں. ارے بھائی, مقام نبوت کے ساتھ گستاخی آپ کر رہے ہیں, تو یہ جھوٹ ہے سراسر. اور جو دوسری بات کہیے شیخ, وہ تو سراسر قرآن کے خلاف ہے. یہ لوگ جو کہتے ہیں کہ اللہ کے حضرت آدم نے اللہ کے نبی کے وسیلے سے دعا کی, جبکہ اللہ تعالیٰ خود کہتا ہے فَتَلَقَّى آدَمُ مِن رَبِّهِ كَلِمَاتٍ فَتَابَ عَلَيْهِ. جی بالکل, کلمات سکھائے. تو جاوید بھائی, یہ سب موضوع من گھڑت جھوٹی باتیں ہیں, بالکل آپ اس پر دھیان نہ دیں. آپ کو جواب جزاک اللہ خیر, اللہ آپ کے علم میں ترقی عطا فرمائے. آمین آمین آمین. جزاک اللہ خیر جاوید بھائی, بارک اللہ فیکم.